آج نیو یارک میں کھڑی ہوں اور میرے پیچھے آپ جو اسکلپچر دیکھ رہے ہیں یہ پاکستانی امریکن آرٹسٹ شازیہ سکندر کا بنایا ہوا ہے. اس اسکلپچر کا نام ہے ہوا ٹو بریدھ ایئر لائف. اگر آپ اسے انگریزی میں پڑھیں تو ہوا ایک پلے ہے لفظوں کے اوپر. اگر آپ چاہیں تو اس کو ہوا کے طور پر بھی پڑھ سکتے ہیں یعنی کہ بریز یا ایٹموسفیئر, اور چاہیں تو ہوا کے طور پر بھی پڑھ سکتے ہیں یعنی کہ اما ہوا یا ایو, دنیا میں پہلی خاتون ابراہیمک ریلیجنز کے مطابق. شازیہ وہ پہلی پاکستانی امریکن آرٹسٹ ہیں اور پہلی پاکستانی فیمیل امریکن آرٹسٹ ہیں جن کو یہ اعزاز ملا ہے کہ وہ اپنا آرٹ ورک اس طرح سے پبلک میں ڈسپلے کر سکیں نیو یارک سٹی کے ایک اہم انٹرسیکشن پر. اس آرٹ ورک کے ساتھ یہاں پر اس کی ڈسکرپشن بھی نصب کی گئی ہے جو کہ دونوں انگلش اور اسپینش میں ہے. اسپینش بھی یہاں امریکہ میں ایک بہت اہم زبان ہے. انگریزی میں جو ہوا کے اسپیلنگس لکھے گئے ہیں وہ ہیں ایچ اے وی اے ایچ, آخر میں ایک ایکسٹرا ایچ ڈالا گیا ہے جو کہ اگر میں اردو میں اسے ٹرانسلیٹ کروں تو ہوا یا ہوا کے آخر میں کوئی ہے نہیں آتا. سو آئی گیس سم تھنگ از لاسٹ ان ٹرانسلیشن اوور ہیئر. لیکن بہرحال یہ ایک بہت ہی خوبصورت پیس ہے اور جتنی دیر سے میں یہاں پر کھڑی ہوں بہت سے لوگ آتے ہیں, وہ یہاں سے گزرتے ہیں, اس کی طرف دیکھتے ہیں, کوئی کہتا ہے اٹ لکس بیوٹیفل, کوئی اپنا کیمرہ نکال کے اس کی تصویر لیتا ہے, کوئی اپنی تصویر لیتا ہے اس کے سامنے. تو بہت سا انٹرسٹ جنریٹ کر رہی ہے لوگوں میں. جس گول پنجرے پر آپ کو ہوا لکھا نظر آ رہا ہے یہ اس کلچر کا اسکرٹ ہے, جبکہ اس کی ٹانگیں پیروں میں نہیں بلکہ جڑوں پر ختم ہوتی ہیں اور یہ جڑیں ہوا میں معلق ہیں. شازیہ کا کہنا ہے کہ یہ ظاہر کرتی ہیں کہ عورت جہاں بھی جائے اس کی جڑیں اس کے ساتھ ساتھ چلتی ہیں. شازیہ کی اپنی جڑیں لاہور پاکستان سے ہیں جہاں انہوں نے نیشنل کالج آف آرٹس سے بی اے کیا. یہاں ان کی توجہ مغل منیئچر آرٹ پر تھی. امریکہ آ کر بھی انہوں نے منیئچر آرٹ میں ایکسپیریمنٹیشن کی اور اس وقت ان کے پاس درجنوں پریسٹیجیس اوارڈز ہیں جن میں مکارتھر جینیس فیلوشپ بھی شامل ہے. وہ اپنے آرٹ میں ملٹی میڈیا کے استعمال کے لیے بھی جانی جاتی ہیں. یہی وجہ ہے کہ اس آرٹ پروجیکٹ میں بھی ایک انٹریکٹیو ملٹی میڈیا ایلیمنٹ ہے. یہاں پر ایک اسنیپ چیٹ کوڈ دیا گیا ہے جسے اگر آپ اسکین کریں تو اس سکلپچر کو آگمنٹڈ ریالٹی میں بھی دیکھ سکتے ہیں. اسی پارک کی دوسری جانب نیو یارک کے سپریم کورٹ کی ایک بلڈنگ ہے جہاں پر اسی انداز کا سکلپچر نصب کیا گیا ہے. فرق یہ ہے کہ اس کی ٹانگیں جڑوں کے بجائے ایک لوٹس کے پھول پر ہیں. یہ بھی اسی آرٹ پروجیکٹ کا حصہ ہے. یہاں پر پہلے جو مجسمے نصب ہیں وہ تمام مغربی تہذیب اور قانون یا فلسفے کے اہم لوگوں کے ہیں, اور یہ پہلی مرتبہ ہے کہ ایک خاتون کا مجسمہ یہاں لگایا گیا ہے, وہ بھی ایک ایسی خاتون کا بنایا ہوا جو پاکستانی امریکی ہے.